अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम। इब्तदाए उस बाबरकत नाम के साथ जो दिलों के भेद को जानता है, अल्हम्दुलिल्लाह आज द्वाबा फ्रेंड्स क्लब के ज़ेर एहतमाम बाकायदा तौर पर पहला सेशन का आगाज यहाँ पे ईसीटी स्कूल में किया जा रहा है। और इस सेशन में हमारे साथ जनाब सैयद नसीम साहब मास्टर ट्रेनर हैं पाकिस्तान मॉन्टेसरी अकेडमी के, और उसके साथ हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामिक स्कॉलर हाफिज़ मोहम्मद हामिद उस्मानी साहब। हम इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करने जा रहे हैं, और आगाज के लिए हम तिलावत कलाम पाक के लिए हमारे साथ मौजूद हैं खुर्शीद हाशमी साहब। मैं उनसे मुंतज़िम हूँ कि आए और कलाम पाक से इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. الحمد لله، اس محفل کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے ہو چکا ہے، اور میں بلا تاخیر اپنے پہلے مقرر محترم جناب سید نسیم صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ آئیں، اور آج جو ان کا موضوع ہے درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، چونکہ ہم سوشل ورک کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اس حوالے سے وہ ہمیں بتائیں گے کہ انسان کو پیدا کرنے کا مقصد اصل میں ہے کیا، تو اسی حوالے سے ہمارے ساتھ بات کریں گے سید نسیم صاحب. السلام علیکم. ایک ایسا ٹاپک جو میری زندگی کا خود مقصد ہے، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، وہ اقبال کی شاعری میں ایک شعر میں پڑھا تھا میں نے کہ تیرا غرور عبادت مجھے جان لیٹ ہوئے، سنا ہے پڑھتا تھا انگلش بھی نمازیں پڑھا. کہ درد دل میں ایک بات میری چھوٹی سی یاد رکھیے گا، میرا کیونکہ پورا تجرباتی سارا کا سارا ایکسپیرئنس ہے، یعنی ایسا نہیں ہے کہ یہ میں کہیں سے پڑھ کے آپ سے باتیں کروں گا، میں وہ باتیں شیئر کروں گا جو میری اپنی لائف کا ایکسپیرئنس ہے. کہ جب آپ نماز پڑھتے جا رہے ہو اور راستے میں کوئی ایسا پریشان حال انسان آپ کو مل جائے، ایون وہ زخمی کتا ہی کیوں نہ ہو، وہ پیاسی بلی ہی کیوں نہ ہو، اگر اس کے اس معاملے کو آپ نے حل نہ کیا تو آپ کی نماز کسی کام کی نہیں. آپ سے یہ بھی کہا جا رہا کہ آپ نماز چھوڑ دیجیے، مگر سمجھانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ پہلے اس دل کے اندر جو درد اٹھا ہے اس کو پورا کرنا لازمی ہے. کوئی ہے ایسا طریقہ کہ یہ ثابت ہو جائے کہ یہ شخص نیک ہے؟ نہیں ہوگا. اس وقت تک جب تک کہ کسی پریشان حال انسان کے لیے، کسی زخمی جانور کے لیے، کسی بھی تکلیف میں موجود اس انسانیت کے لیے اس کے دل میں درد نہ ہو، اور خاص طور پہ اس وقت جب یہ اس کا مسئلہ حل بھی کر سکتا اور پھر بھی اگر یہ نہیں کرتا ہے تو یاد رکھنا یہ کبھی بھی نیک نہیں. تو جب یہ نیکی نہیں ہو تو اس نے نیکی کیسے کرنی؟ کمپلسری سبجیکٹ سے پورے کر لیے، اچھی بات ہے، بہت اچھا، تو منع تو نہیں کر رہا، لیکن یاد رکھنا کہ اس شخص کو کبھی نیک نہیں کہا جائے.